بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وان خفتم اللہ تقسطو فی الیتاما فانکحو ما طاب لکم من النسائم اثناء وثلاث ورباع عزیز طلاب اکرام سبق نمبر دو سو چیاسی سور نساء آیت نمبر تین تا آیت نمبر سات سورہ نساء کے اندر کمزور لوگوں کے حقوق کا بیان ہے اور یعنی دفع المظالم زمانہ جہلیت میں اور آج کل بھی جو جاہل لوگ ہیں ان کے ہاں یہ مظالم جاری ہیں تو ان مظالم کا دفع کرنا اور یتیم اور کمزور لوگوں کے حقوق کا بیان میں پہلا مسئلہ حفاظت الیتامہ یتیموں کے مال کی حفاظت وعت الطامہ اموالحملۃ تبد الخبیس آیت نمبر دو کے اندر تفصیل گزر گئی و انخب تم اس آیت نمبر تین کے اندر دوسرا مسئلہ کہ یتیم کے مال کی حفاظت کے ساتھ ساتھ یتیم کے نفس کی اور اس کی جان کی حفاظت بھی ضروری ہے کہ اس پر ظلم نہ کیا جائے تو اس کا تذکرہ یہاں اسی طرح عورتوں کے ساتھ ظلم بھی جائز نہیں ہے جیسے یتیموں کے ساتھ ظلم جائز نہیں ہے زمانہ جہلیت میں یتیم کے ظلم سے تو پھر بھی لوگ ڈرتے تھے اور اب بھی لیکن عورتوں پر ظلم سے نہیں ڈرتے تو آیت کے اندر ساتھ ساتھ یہ بات بھی واضح ہے کہ یتیم پر ظلم نہ کیا جائے اس کی جان پر یتیم لڑکیوں کے ساتھ ظلم نہ کیا جائے تو عورتوں کے ساتھ بھی ظلم نہ کیا جائے کہ چار سے زیادہ عورتیں ہیں نکاح کے اندر رکھی ہے اور ان کے حقوق ادا نہیں کیے جا رہے تو یہ دو باتیں ہیں واین خِفْتُمْ خوف اس علم کو کہا جاتا ہے جس کا پورا یقین نہ ہو اور مستقبل کے بارے میں جو بات ہو معنی یہ کہ تم یتیموں کے بارے میں تمہارا یہ علم ہے کہ ان اس کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو پھر یتیم لڑکیوں کے ساتھ تو آزاد عورتوں سے جو دوسری عورتیں ان سے نکاح کرو تاکہ ان کے ظلم سے بچ جاؤ اللہ تقسطو یہ اقسط ستو باب فالس ہے بمانا ظلم نہ کرنا یعنی اصل میں قسطن ظلم کو کہتے ہیں قص مجرس ہے اس کو باب فال پر لے گئے اقصد یق تو اب باب حمزہ باب فال کا سلب کے لیے ہے مانا عدم ظلم کہ ظلم نہ کیا جائے اور ظلم نہ کرنا یہ مستلزم ہے انصاف کو فی التامہ یتیم کہتے ہیں یتم کہتے ہیں تنہائی کو اور یتیم بھی چونکہ باپ مر جاتا ہے تو تنہا رہ جاتا ہے اور یتیم جو ہے یہ بلوغ سے پہلے پہلے کی حالت کو یتیم کہا جاتا ہے باپ مر جائے اصق قول میں یہی یتیم ہے اس لیے کہ حدیث ہے کہ لا یتما بادل بلوغ کہ بلوغ کے بعد پھر یتامت نہیں ہے یتیم نہیں ہوگا آیت کا ترجمہ توابا بمان حل کا ہے تو آیت کا ترجمہ یہ ہوگا اگر تم ڈرتے ہو کہ انصاف نہ کر سکو یتیموں کے بارے میں تو نکاح کیجئے ان عورتوں سے جو کہ حلال ہے تمہارے لیے دو دو تین تین چار چار یہاں سوال یہ ہے اور سوال پہلے سے ذکر کیا ہے حضرت عربہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عائشہ کا بھتیجہ ہے بھانجا ہے انہوں نے حضرت عائشہ سے سوال کیا کہ یہاں پر شرط اور جزا میں مناسبت نہیں ہے معنی شرط تو یہ ہے کہ اگر تم ڈرتے ہو کہ یتیم بچیوں کے اوپر یا یتیم لڑکوں پر ظلم ہوگا تو نکاح کرو عورتوں سے ان دو باتوں میں شرط و جزا میں کیا مناسبت ہے تو حضرت عائشہ نے اس کا جواب ہی دیا وہ قرآن کو بہت فاہم رکھتی تھی انہوں نے کہا کہ معنی یہ ہے کہ اگر تم ڈرتے ہو کہ انصاف نہ کر سکو مثال کے طور پر ایک یتیم لڑکی ہے اور وہ بڑی حسین ہے اس کے پاس مال ہے لیکن ولی اگر اس سے نکاح کرتا ہے اس کے مال کی وجہ سے لیکن اس لڑکی کے ساتھ انصاف نہیں کرے گا کیونکہ اس کا پوچھنے والا کوئی نہیں اس کا باپ مر چکا ہے تو اس کے ساتھ ظلم زیادتی ہوگی تو اس صورت میں پھر معنی یہ ہے کہ اگر تم ڈر درت ڈرتے ہو کہ یتیم لڑکی کے ساتھ نکاح کرنے کی صورت میں انصاف نہ برقرار رہے گا تو نکاح کرو ان عورتوں سے جو حلال ہے تمہارے لیے من النساء کا معنی غیر الیتامہ یعنی یتیموں کے علاوہ جو دوسری عورتیں ہیں جن کے نگران ہے سرپرس ہے ان سے نکاح کرو عیت کا معنی یہ ہوگا دوسرا قول یہ ہے کہ اس کا معنی یہ ہے کہ جیسے تم یتیم پر ظلم کرنے سے ڈرتے ہو تو عورتوں کو پر ظلم سے بھی بچو کہ چار سے زیادہ نکاح کرتے ہو تو عورتوں کے ساتھ پھر ظلم زیادتی ہوگی تو معنی یہ ہے کہ اگر تم ڈرتے ہو کہ انصاف نہ کر سکو پھر یعم یتیم لڑکیوں کے اوپر تو فخافو ہو ظلم زوجات تو ڈرو آزاد عورتوں کے اوپر یعنی بیویوں کے اوپر ظلم کرنے سے بھی ڈرو اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر فن کے خو نکاح کرو ما تو بہ جو تمہارے لیے حلال ہے عورتوں میں سے یعنی دو دو تین تین چار چار اس سے زیادہ نکاح نہ کرو کیونکہ زیادہ تعدد کی صورت میں پھر ظلم ہوگا تو معنی یہ ہوگا ما, تعب لکم ما حل لکم من النساء مسنا دو دو ان کو اسماء معدولہ کہا جاتا ہے مسنا اور اور رباء اسماء مادولہ یعنی یہ عدول ہے مسنٰ اسنان اثنان اسے اور صلاح صلاح معدول ہے صلاسۃََ سلاسۃن سے اور بات اور باتن سے ان کو اسماع معدولہ کہتے ہیں اور اسماع عدد یہاں پر نہیں ذکر کیے اسماع معدولہ ذکر کیے اس کے دو فائدے ہیں ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس میں عدد اگر ذکر کیا جاتا مثال طور پر اسنان اسنان ہے تو اس کا مطلب یہ کہ دو دو عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو تو دو کی دو عورتوں سے نکاح کرنا یوں بھی ہے کہ ایک عورت سے نکاح کیا وہ مر گئی اس کے بعد دوسری سے نکاح کیا تو یہ گو کہ دو ہو گئی یا یہ کہ پہلے دو سے کیا اور اس دو میں سے ایک مر گئی اور تیسری سے کیا تو یہ تین ہو گئی ابھی حالانکہ یہ مفہوم یہاں پر نہیں ہے بلکہ مراد جمع ہے بیک وقت دو عورتوں سے نکاح کرنا یعنی دو عورتوں کو نکاح میں جمع کرنا یہ جائز ہے یہ مانا ہے اور یہ مانا عدد ادا نہیں کرتا اسنان اسنانے یہ مسنہ ادا کرتا ہے دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس میں عادت جو ہے اس میں مفہوم مخالف کا مفہوم مخا مفہوم کا اعتبار نہیں ہے یعنی مفہوم سے آگے عادت میں احتمال ہو سکتا ہے کہ یہ عادت سے زیادہ مراد ہو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ستر بار اس کام کو کرو تو یہ ضروری نہیں کہ ستر ہی بار کیا جائے مطلب کثرت مراد ہے ستر سے زیادہ ہو اسی ہو نوے ہو سو ہو زیادہ بھی کر سکتے ہیں وہ کثرت کے لیے ذکر کیا جاتا ہے یا یہ کہ سات یا دس تو یہاں مقصد یہ ہے کہ وہ خاص تعداد بتانی ہے کہ چار چار سے اوپر نہیں اور یہ اسماء معدولت کے اندر ہے کہ دو دو کی صورت بھی جائز ہے تین تین چار چار کی اس سے اوپر جائز نہیں پھر دوسری بات یہ ہے کہ اسمائے معدولہ کے اندر جو ربا ہے یہ تمام عرب کا ہاں جو ہے وہ چار تک کا اسماء معدولہ ہے چار کے اوپر نہیں ہے خماس اور سداس نہیں ہے بعض لوگوں نے کسی اشعار کے اندر اس کی دلیل پیش کی ہے کہ خماسن و سداسن کے اشعار لیکن وہ غیر فصیح ہے اور عرب سے اور فسحاط سے ایسے عدد موجود نہیں ہے تو گویا کہ ربا سے اوپر عدد کا اسماء مدولہ کا موجود نہ ہونا اس بات کی بھی دلیل ہے کہ چار ہی عورتوں تک نکاح کی اجازت ہے اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے فائن خف تم اللہ تعالیٰ دلو بس اگر تم ڈرتے ہو کہ تم انصاف نہ کر سکو گے یعنی وقت تعدد جب بیوی بی زیادہ ہو یعنی چار ہو تو اس وقت تم ان کے ساتھ انصاف نہ کر سکو تو فواحدتن مانا فقط تف واحد یا فن کی خو ایک سے نکاح کرو آزاد عورت سے تعدد تو جائز ہے لیکن بشرط عادل انصاف کی صورت میں اگر انصاف نہ ہو تو پھر تعدد یعنی عورتوں سے چار عورتوں سے نکاح درست نہیں او ما ملکت یا ایک عورت سے بھی انصاف نہیں کر سکتا آزاد عورت سے اس کا خرچہ نام نفقہ مار ادا نہیں کر سکتا تو فل کہ نکاح کرے ما ملکت ایمان حکم ان باندیوں سے کہ جس کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں لفظ ایمان اس لیے ذکر کیا کہ ایمان جمع یمین کی اور یمین دائیں ہاتھ کو کہتے ہیں بمان طاقت کے ہے یعنی جنگ کے ذریعے اور طاقت کے ذریعے سے جو باندھیاں تم نے لی ہے کافروں سے اس لیے ایمان کا لفظ ذکر کیا کہ کیونکہ یہ باندھیاں بزور بازو اور بزور طاقت اور تلوار کے ذریعے لی گئی ہیں ذالکہ یہ حکم کہ یہ ایک عورت کے ساتھ نکاح کرنا یا متعدد کے ساتھ لیکن بشرط الانصاف ادنا یہ قریب اللہ تعلو کہ تم ظلم نہ کرو گے ظلم سے بچنے کا یہ قریب ترین طریقہ ہے یہ بہت ہی اقرب ہے کہ انسان تعدد کی صورت میں ظلم سے بچ جاتا ہے عدم تعدد کی صورت میں اعلی یا کمانا ظلم کرنا اور امام شافی رحمہ اللہ کی طرف منصوبے کا اعلیٰ عیالت سے عیال سے ہے بہ عیال کا زیادہ ہو جانا تو پھر اس صورت میں مانا یہ ہے کہ یہ ایک عورت سے نکاح کرنا قریب اللہ تعلع کہ تمہارے عیال بچے زیادہ نہ ہوں اس پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو منصوبہ بندی کی طرف اشارہ ہے کہ بچے زیادہ نہ ہونا اس سے بچنے کے لیے لیکن امام شافی رحمہ اللہ کے اس قول کا یہ مطلب نہیں ہے چونکہ وہ بہت بڑے امام تھے اور علم کے پہاڑ تھے اور اس طرح بہت سارے علماء اور فقحا کا ان کے ساتھ اور بھی اتفاق کیا کہ یہ قول ہے تو اس کا معنی یہ ہے اللہ تعلو عیال سے مراد بیویوں کی کثرت مراد ہے ایک بیوی بی سے نکاح لیا لیے کرو کہ اللہ تعاول تاکہ تمہاری عیال زیادہ نہ ہو یعنی تمہاری بیویاں بی زیادہ نہ بڑھے کیونکہ بیویاں بی زیادہ ہوگی تو پھر عادل و انصاف نہیں رہے گا تو ایک سے اس لیے یہ معنی ہے و آت النساں اسدقات ہنکھلا یہ حکم نمبر تین ہے دف المظالم کے لیے ایتا المہور کہ مہروں کو عورتوں کے حوالے کیا جائے اور اس کو دیا جائے زمانہ جہلیت میں یا تو مہر عورتوں کو دیتے ہی نہیں تھے یا عورت مطالبہ ہی نہیں کر سکتی تھی تو عورت کے ساتھ مہر کے معاملے میں بڑا ظلم اور زیادتی ہوتی تھی اس لیے اس کا تذکرہ ہے وہ آت اور دید و عورتوں کو سدوقات ان کے مہر مہرتاً دل کی خوشی کے ساتھ صدقات جمع صدقات ان کی مہر کو صدقہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس مہر دینے سے خاون کی سچی محبت بیوی بی کے ساتھ ظاہر ہو جاتی ہے اس میں صدق ہے کہ یہ سچا ہے یا نہیں نخلتاً بطور ہیبا کہ لیکن نحلہ میں اور حیبہ میں فرق ہے ہیبا تو ہو لیکن نحلہ کے اندر ہیبا بھی ہوتا ہے اور انتہائی خوشی ہوتی ہے کہ کوئی آدمی کسی کو ہیبا کرے ضروری نہیں کہ اس میں خوشی ہو یا اعلیٰ درجہ کی یا کم ہو زیادہ نہ ہو لیکن نخلا کے اندر انتہائی درجہ کی خوشی مراد ہے کہ دل میں خوش ہوتا ہو کہ یہ چیز میں اس کو دے دوں اور یہ میری چیز استعمال کر لے فائنت بنا لکم پھر ایک دوسری رسم پر بھی رد کیا کہ زمانہ جالیت میں یہ آج کل کہ عورت اگر مہر دے دے تو عورت سے مہر عورت اپنا مہر واپس خاون کو دے دے تو اس کو وہ جائز نہیں سمجھتے تھے واپسی کو درست نہیں سمجھتے تھے تو اس رسم پر بھی رد کیا کہ واپس دے دے اور خاون اس کو استعمال کرے تو یہ جائز اور درست ہے اور بلکہ بہتر ہے فائنت بنا اگر وہ خوشی کا اظہار کرتی ہے اور لکم جو ہے یہ تبنا کا صلہ نہیں ہے یعنی لقم متعلق تبنا کے ساتھ نہیں ہے بلکہ یہاں یہ طبن میں تزمین ہے یہ ادھر متضمن ہے آفئینہ فینت تبنا اگر یہ خوش ہو جائیں عورتیں تمہارے بارے میں لقم اور آفعینہ لکم معاف کر دیں لکم تمہارے لیے عنشی ان مینہ اس ماہر مینہ ضمیر ماہر کی طرف ہے اس ماہر میں سے کچھ جتنا بھی معاف کریں زیادہ یا کم عنشہ ان عام ذکر ہے تو اگر وہ خوش ہو جائیں اور معاف کریں لکم تمہارے لیے عنشائی ان کچھ مار من اس مار میں سے کچھ حصہ نفسن دل کی خوشی کے ساتھ تو فکلو یا یہ ہے کہ فنت بنا و یا آفو یہ خوش ہوں اور معاف کریں لکم تمہارے لیے فکلوح اس کو کھاؤ یعنی جو مہر واپس کیا ہوا ہے ہنی ان یہ بڑا مبارک ہے اور برکت والا ہے ہنی ان مانا مزیدار ہے یا مبارک ہے اور مری ان جو کہ زو ہضم ہے ہضم ہونے والا ہے بے نقصان اس میں نقصان نہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی ان اس کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کہا کہ میرے پیٹ میں درد ہے میرا پیٹ خراب ہے تو حضرت علی نے کہا کہ شہد جو ہے بیوی بی سے ماہر کے کچھ روپے مانگو تین چار روپے اور ان کا شہد جو ہے خریدو اور بارش کے پانی میں اس کو ملا کر استعمال کرو تو ٹھیک ہو جاؤ تو اس نے ایسا کیا تو وہ ٹھیک ہو گیا اس لیے مری ان بار انجام کے یہ اچھا ہے یعنی زو ہضم ہوگا ولا تو صفحہ امبال یہ حکم نمبر چار ہے انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا تذکرہ کیا جائے